बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस प्रोग्राम में आप जानते हैं कि मैं मुख्तलिफ सियासी, समाजी और मजहबी मौज़ूआत पर अपना नुक्ता नज़र आपके सामने रखता हूँ। ये नुक्ता नज़र, इसमें इख्तलाफ की भी ज़ाहिर गुंजाइश होती है, इत्तेफाक की भी गुंजाइश होती है, और जो इस प्रोग्राम को देखने वाले मेरे मेहरबान हैं उनकी आरा भी मुख्तलिफ हवालों से मुझ तक पहुँचती है, जिसमें वो अपने इख्तलाफ का भी इज़हार करते हैं। ज़ाहिर है मैं एक इंसान हूँ जिसकी राय में जितना इम्कान गलती का है इतना इम्कान सेहत का भी होता है। ये सारी गुफ्तगू इसलिए होती है कि माशरे के अंदर एक मुकालमा हो, मैं अपनी बात कहूँ, उसके रद्द अमल में लोग अपनी बात कहें, और यूँ हम गुफ्तगू के ज़रिए, मुकालमे के ज़रिए लोगों के ज़हनी सतह को, लोगों के शऊर को बुलंद कर सकें, अपनी ज़हनी सतह को बुलंद कर सकें और मामलात की बेहतर तफ़हीम कर सकें। जब मुख्तलिफ़ सवालात मेरे सामने आए तो मुझे ख्याल हुआ कि हफ़्ते में एक दिन कम अज़ कम ऐसा रखना चाहिए कि जिसमें इन सवालों को मुखातब बनाया जाए, उसमें जो अच्छी सजेशंस हैं उनको कबूल किया जाए, उनको नुमायाँ किया जाए, और अगर कहीं कोई चीज़ वजाहत की तालिब है तो वो वजाहत भी सामने कर दी जाए। आज एक ख़ास प्रोग्राम के हवाले से आने वाले सवालात को मैं ज़ेर बहस लाना चाहता हूँ, और इंशाअल्लाह आइंदा भी हम इस सिलसिले को दीगर मौज़ूआत के हवाले से जारी रखेंगे। मैंने पिछले दिनों एक प्रोग्राम किया था जिसमें पाकिस्तानी सियासत का तज़किया करते हुए मैंने ये बताया था कि पाकिस्तान में सियासत का मुस्तक़बिल बहुत तारीक है। क्यों है, इसके असबाब भी मैंने बयान किए थे। उसमें एक बात मैंने ये कही थी कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी सियासत दुरुस्त हो तो ज़रूरी है कि सियासत को रवायती अहले सियासत और रवायती सियासत ही की तरफ लौटना चाहिए। इस पर सवालात आए और लोगों ने ये कहा कि हम ये समझते हैं कि इस मुल्क में अगर मसाइल हैं तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि सियासत रवायती हाथों में है। रवायती लोगों ने असल में सियासत को पोल्यूट किया है, इसको करप्ट किया है। लिहाजा ज़रूरत है कि सियासत में नए लोग आएँ, नए ख़यालात आएँ, नए चेहरे आएँ, ताकि वो जो मसाइल पैदा हो रहे हैं वो रवायती सियासत की वजह से उनको दूर किया जा सके। इसलिए जब आप कहते हैं कि रवायती सियासतदानों के हाथ में मामलात होने चाहिए तो उसका मतलब है कि आप ये कह रहे हैं कि सियासत इसी तरह से पोल्यूटेड रहे, इसी तरह से करप्ट रहे, इसी तरह से ख़राब रहे और उसमें इस्लाह का कोई इम्कान ना हो, जो नए खून के बगैर नहीं आ सकता। ये सवाल और ये एतराज़ बज़ाहिर बड़ा वज़नी है, और मैं चाहता हूँ कि थोड़ी देर के लिए आज हम इसका तज़किया करें कि एतराज़ असल में है क्या, और मैं जो बात कह रहा हूँ वो असल में क्या है और उसको कैसे समझना चाहिए। देखिए, रवायती सियासत से मैंने इस प्रोग्राम में भी जिक्र किया था कि मेरी मुराद ये है कि सियासत के अपने कुछ आदाब हैं, और ये आदाब जो हैं एक रवायत के तसलसल की शक्ल में हमारे सामने आते हैं। सियासत आज का फ़ेल तो है नहीं, सियासत आज का काम तो है नहीं। जब से इंसान ने एक रियासत की शक्ल में या इससे पहले एक किंगडम की शक्ल में, सल्तनत की शक्ल में रहना शुरू किया है, एम्पायर की शक्ल में अपनी सियासी तक़सीम की है, सियासत हो रही है। और सियासत जब होती है तो ज़ाहिर है कि उसमें मुख्तलिफ़ मराइल से गुज़रते हुए, मुख्तलिफ़ इर्तिका के मराइल से गुज़रते हुए उसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं कि सियासत कैसे होती है और इसके नतीजे में कैसे किसी माशरे के अंदर सियासी इस्तेकाम आता है, कैसे किसी मुल्क के अंदर माशी सरगर्मी जनरेट होती है, आगे बढ़ती है। इसको लोगों ने पढ़ा है, इस पे लिखा है, और इसमें बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आई हैं जो ये बताती हैं कि रवायती सियासत कैसे आगे बढ़ती है और इससे हमारी मुराद क्या है। मसलन हम जानते हैं कि बहुत तवील अरसा पहले इस पे अफलातून जैसे बड़े आदमी ने रिपब्लिक के नाम से किताब लिखी और ये बताने की कोशिश की कि सियासत कैसी होनी चाहिए। फिर बाद में हमारे यहाँ हम देखते हैं कि 16वीं सदी में जब मामलात आगे बढ़े तो मैकियावेली तरह के लोग आए जिन्होंने प्रिंस के नाम से किताब लिखी। उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि सियासत के आदाब क्या हैं, इसको कैसे आगे बढ़ना चाहिए। फिर इब्न खुल्दून को हम जानते हैं मुस्लिम ट्रेडिशन के अंदर बहुत बड़े एक सोशोलॉजिस्ट थे, एक इमरानियात के माहिर थे, जिन्होंने सियासत में बहुत लिखा और असबियत का तस्वुर पेश किया जो ख़ास तौर पर बड़ा इम्पॉर्टेंट है सियासत को समझने के लिए। मैं जब ये कहता हूँ कि सियासत को रवायती अंदाज में सामने आना चाहिए तो मेरी मुराद ये होती है कि सियासत के एक पैराडाइम है, एक पूरी उसकी तारीख़ है, सियासी अमल के एक पूरे मुख्तलिफ पहलू हैं। तो कहना यह है कि सियासत रवायती तौर पर अगर हम पूरी तारीख़ी पस मंज़र में देखें तो इसको डिफ़ाइन किया गया है, इसको बताया गया है कि कैसे होती है, इसके मकासद क्या होते हैं, और ये सियासत जो लोग करते हैं उनके अंदर क्या कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या औसाफ होने चाहिए। ये चीज़ें बताती हैं, अगर हम सब को सामने रखें, कि सियासत असल में इसलिए होती है कि किसी माशरे के अंदर हम एक सियासी इस्तेकाम पैदा करना चाहते हैं। सियासी इस्तेकाम से मुराद ये होती है कि किसी माशरे के अंदर एक ठहराव आ जाए
تاکہ اس کی معاشی اور سماجی سرگرمیاں کسی نظام کے تابع ہو جائیں۔ جن معاشروں کے اندر انتشار ہوتا ہے، جن معاشروں کے اندر اضطراب ہوتا ہے، ان میں نہ کوئی معاشی ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے، نہ کوئی دیگر سماجی ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے۔ اب یہ سیاسی استحکام ان معاشروں کو حاصل ہوتا ہے جہاں سیاسی لیڈرشپ ان لوگوں کے پاس ہوتی ہے جن کو عصبیت حاصل ہو۔ عصبیت کا مطلب ہوتا ہے عوام کا اعتماد۔ عوام کا اعتماد عام طور پر انہی لوگوں کو حاصل ہوتا ہے جو ایک روایت کے تحت سیاست کرتے چلے آتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ ان کے معاملات ہوتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ان کا ربط ہوتا ہے، لوگوں کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے اور عوامی جذبات کی بہتر ترجمانی کر سکتے ہیں۔ دیکھیے ماضی میں جب امپائرز کا دور تھا، جب سلطنتوں کا دور تھا، تو تب آپ دیکھتے ہیں کہ ڈائنیسٹیز کا دور ہوتا تھا۔ ڈائنیسٹیز کیوں وجود میں آتی ہیں؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی تھی کہ ڈائنیسٹیز ہی کے ذریعے کسی اسٹیٹ کے اندر سیاسی استحکام آتا تھا، لوگ ان پر اعتبار کرتے تھے اور لوگ اعتماد کرتے تھے کہ یہ لوگ اصل میں امور سیاست کو چلانے کے ماہر ہو سکتے ہیں، اور پھر جینیٹکلی بھی بعض چیزیں آگے بڑھتی ہیں جن کے اندر لوگوں کے اندر یہ اوصاف ظاہر ہوتے ہیں۔ تو سیاست کو روایتی عمل ہی کے تابع ہونا چاہیے، اور سوسائٹی کے اندر وہ لوگ جو سیاست ہی کے لیے پیدا ہوئے ہیں، یعنی قدرت نے ان کا انتخاب بھی سیاست کے لیے کیا ہے، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ سیاست کریں۔ یہ سیاست اور یہ جو روایتی سیاست ہے دو طرح سے سامنے آتی ہے۔ ایک یہ کہ وہ لوگ جو خاندان جو پہلے سے نسل در نسل لوگ سیاست کرتے آ رہے ہیں، اس کی نئی جنریشن، ان کے آنے والے بچے بھی سیاست کریں، لیکن اس طریقے سے کہ وہ سیاسی عمل کو آگے لے کے جائیں، یعنی وہ اس سیاسی بصیرت کو، وہ جینیٹکلی جس کو لے کے آئے ہیں اس کو لے کے چلیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ سیاسی جماعتوں کو مضبوط کریں جن کے اندر اس بات کی گنجائش ہو کہ جو لوگ سیاسی رجحان رکھتے ہیں وہ ایک سیاسی عمل کا حصہ بنے اور تدریج سے، تربیت سے گزرتے ہوئے وہ سیاسی لیڈرشپ کی منصب تک پہنچیں۔ یہ دونوں کا کمبینیشن جو ہے وہ کسی معاشرے کے اندر ایک مستحکم سیاسی عمل کو آگے بڑھاتا ہے۔ اچھا، اب ظاہر ہے کہ موروثی سیاست کے اپنے نقصانات ہیں۔ اگر ہم اس کو مان لیں روایتی سیاست کو، تو موروثی سیاست سے پھر کیسے نجات پائی جا سکتی ہے یا اس سے چھٹکارے کی کیا شکل ہے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ کسی معاشرے کے اندر ایک مستقل اور متواتر سیاسی عمل چلتا رہے۔ جب روایتی اور متواتر سیاسی عمل چلتا رہتا ہے تو اس کے نتیجے میں موروثی سیاست اگر ان اوصاف کی حامل نہیں ہوتی جو سیاست کی ریکوائرمنٹ ہے یا جو عوام کے معیارات ہیں، جو عوام کا اعتماد ہے، اس پر پورا نہیں اترتی، تو پھر آہستہ آہستہ وہ سوسائٹی کے اندر سے ایلیمنیٹ ہوتی چلی جاتی ہے۔ میں آپ سے عرض کروں کہ اس ملک میں اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو نظر آئے گا جیسے سیاسی عمل آگے بڑھتا ہے موروثی سیاست خود بخود ختم ہونے لگتی ہے۔ مثال کے طور پر ہمارے معاشرے میں بہت سارے سیاسی خاندان تھے، اگر غور کریں تو آپ کو لگے گا کہ تھوڑا سا سیاسی عمل آگے بڑھا ہے تو وہ ختم ہو گئے۔ مثلا سندھ کی جتوئی کہاں ہے، پنجاب کی کھر کہاں ہیں، عابدہ حسین جیسا بڑا خاندان کہاں ہیں؟ یہ لوگ آپ کو لگے گا کہ سیاست میں کہیں آپ کو دکھائی نہیں دے رہے۔ پیر پگاڑا کا خاندان کہاں ہے؟ یعنی ان کا سیاسی عمل جو کافی عرصہ پہلے بہت زیادہ تھا مارشل لاء کے دور میں اور اس طرح کے لوگ کے ادوار میں، جیسے ہی جمہوری عمل زیادہ آگے بڑھا، تھوڑا سا ترتیب سے آگے بڑھا، تھوڑا سا اس میں تسلسل آیا، تو آپ نے دیکھا کہ وہ موروثی سیاست جو ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہونے لگی، اس کی جگہ نئے لوگ سامنے آنے لگے، اور موروثی سیاست کے اندر بھی وہی لوگ زندہ رہے جو عوام کے اعتماد پر پورا اترے، جنہیں عصبیت حاصل رہی اور جنہوں نے عوام کے جذبات کو اور نئے عہد کے تقاضوں کو سمجھا۔ مثلا نواز شریف صاحب کی کئی اولادیں ہیں، ظاہر ان کے دو بیٹیاں ہیں، دو بیٹے ہیں، لیکن سیاسی عصبیت صرف مریم کو حاصل ہوئی۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ جینیٹیکلی اس چیز کو لے کے آگے بڑھنے کی صلاحیت رکھتی ہیں جو ان کے اندر ہے، لیکن اگر جمہوری تسلسل رہے گا اور وہ ڈیلیور نہیں کر پائیں گی تو پھر ان کی سیاست کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن یہ بات سمجھنے کی ہے کہ سیاست اصل میں سیاستدانوں کا ہی کام ہے، اور سیاستدان کون ہوتے ہیں؟ وہ جو روایتی طور پر، خاندانی طور پر سیاست کر رہے ہوتے ہیں یا جو پولیٹیکل پروسیس کے تھرو آگے آ رہے ہوتے ہیں۔ تو روایتی سیاست سے میری مراد یہ ہے کہ وہ لوگ جو بائی برتھ یا سیاسی عمل کے نتیجے میں سیاست میں آئے ہیں، یہ انہی کو زیبا ہے، یہ انہی کو جچتا ہے کہ وہ سیاست کریں، اور سیاست اگر ان کے ہاتھوں میں رہے گی تو پھر سیاسی عمل بھی پولوٹ نہیں ہوگا، بہتر انداز میں آگے بڑھے گا اور ارتقائی مراحل سے گزرے گا۔ لیکن اگر ہم نے اس کی باغ ان لوگوں کے ہاتھ میں دے دی جو سیاسی نہیں ہے، جیسے ہمارے ملک میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، جیسے بیوروکریسی ہے، تو وہ بنیادی طور پر سیاست کے لیے نہیں ہے۔ جب سیاست ان کے ہاتھوں میں چلی جائے گی تو پھر نظام بھی برباد ہو جائے گا، اور وہ جو سیاسی استحکام کی بنیادی شرط ہے، عوامی عصبیت،
وہ بھی ان کو حاصل نہیں ہوں گی، اور جب سیاسی عصبیت حاصل نہیں رہے گی تو سیاسی استحکام نہیں رہے گا، اور سیاسی استحکام نہیں رہے گا تو کوئی معاشی عمل آگے بڑھ پائے گا، نہ سماجی ارتقا ممکن ہوگا۔ اس لیے جب میں کہتا ہوں کہ روایتی سیاست، تو میری مراد ہوتی ہے وہ لوگ جو بائی برتھ سیاست کا مزاج رکھتے ہیں اور وہ پولیٹیکل پروسیس سے جو ایوالو ہو کے سامنے آتے ہیں، سیاست کو ان کے حوالے کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔